السلام علیکم. السلام علیکم، ٹھیک ہو جناب؟ جی، 2 کلو گوشت کوئی کرو نا. اچھا جا، نام دسو اپنا. میرا شاپ کیری جگہ پر ہے؟ چنگی نمبر 4، فریش میٹ شاپ. آج کیرا گوشت ہے؟ گائے کا گوشت. ٹھیک ہے، مہربان. السلام علیکم، ٹھیک ہو چاچا؟ اور نام اپنا بتائیں. محمد خان. ہاں، پیچھے کس جگہ سے؟ سوات کالام. سوات کالام سے، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے. پچھلے دن بارش ہوتی رہی ہے، موسم ٹھیک ہو گیا. بابا جی کو، سارے کو، کتنا بھی ادھر لے لیا، سارے مسئلہ بھی کرنا. انشاء اللہ، اوکے، جزاک اللہ. السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک. جی ہاں، ماشاء اللہ جی، بنو پلاؤ تیار ہو چکا ہے. سبحان اللہ، بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے، ماشاء اللہ.